यहां चीफ मिनिस्टर साहबा के आगे हाथ भी जोड़े, इससे ज्यादा पांव तो नहीं पड़ सकते। अब यह है, अब छीन के लेना होगा, अपना हक छीन के लेना होगा। जब नून लीग के ऊपर बुरा वक्त आता है तो मैं उसकी क़यादत की बात करूंगा। आज वो बुरा वक्त हम जनूबी पंजाब के लोगों के ऊपर है। नाजो अंदाज से कहते हो कि जीना होगा, जहर भी देते हो तो कहते हो पीना होगा। जब पीता हूं तो कहते हो मरता क्यों नहीं, जब मरता हूं तो कहते हो जीना होगा। आपने जो तशरीह करनी है, जो फोटो लगाने हैं, जो आपने यहां पूरे सूबे में जहां फोटो लगाने हैं, चाहे नवाज शरीफ के लगाएं, चाहे मरियम नवाज शरीफ के, आप अपने पंजाब सूबे का नाम नवाज शरीफ रख दें, शहबाज शरीफ रख दें, हम अपने सूबे का नाम सरायकी सूबा रखें। हमारे साथ जो नाइंसाफियां हैं, हम खून के आंसू रोते हैं कि जी 30 साल नवाज शरीफ का दौर निकाल दें, नून लीग का निकाल दें तो बाकी कुछ नहीं बचेगा। 30 साल आपकी हुकूमत निकाल दें तो इंशाल्लाह फिर बाकी किसी की हुकूमत ही नहीं बचती। तो आपने 30 साल में कोई हम पे एहसान नहीं किया। आप पे जब भी बुरा वक्त आया, जब भी आपने 2002-03 में आपको मुशर्रफ ने मुल्क से दरबदर किया तो मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो ने मिसाक जमहूरियत करके आपको वापस ले आई। हम मुश्किल वक्त में आपके साथी हैं। आज भी अब अगर वजीर आजम और वजीर आला बने हैं तो आपके बने, हम कोलिशन में हैं, हम अपना हिस्सा मांगते हैं। अरे ऊपर कोई एहसान नहीं किया। अगर 22 किलोमीटर हमें रोड दिए तो उसके ऊपर भी बड़े बड़े फोटो चीफ मिनिस्टर साहिबा के हैं। हमारा फोटो लगना चाहिए, हमारी लीडरशिप का लगना चाहिए। जब नून लीग के ऊपर बुरा वक्त आता है तो मैं उसकी क़यादत की बात करूंगा। उस टाइम नेशनल असम्बली में एक मियां नवाज शरीफ ने शेर पढ़ा था। आज वो बुरा वक्त हम जनूबी पंजाब के लोगों के ऊपर है। जब उस पे मुश्किल वक्त था, वो शेर पढ़ा था, वो मैं दोहरा रहा हूं। नाजो अंदाज से कहते हो, नाजो अंदाज से कहते हो कि जीना होगा, जहर भी देते हो तो कहते हो पीना होगा। जब पीता हूं तो कहते हो मरता क्यों नहीं, जब मरता हूं तो कहते हो जीना होगा। आज जनूबी पंजाब के लोगों की हालात यही बन गए हैं। हम मजबूर हो गए हैं कि अपने सूबे की आवाज उठाएं। हम ना कि जनूबी पंजाब की बल्कि सरायकी सूबे की आवाज उठाएं। आपने जो तशरीह करनी है, जो फोटो लगाने हैं, जो आपने यहां पूरे सूबे में जहां फोटो लगाने हैं, चाहे नवाज शरीफ के लगाएं, चाहे मरियम नवाज शरीफ के लगाएं, हमें कोई गर्ज नहीं, हमें अपना सूबा दे दें। आप अपने पंजाब सूबे का नाम नवाज शरीफ रख दें, शहबाज शरीफ रख दें, हम अपने सूबे का नाम सरायकी सूबा रखें। हमारे साथ जो नाइंसाफियां हैं, हम खून के आंसू रोते हैं। 7वां बजट है, मैं तकरीरें कर करके उम्मीदें लेके आता हूं, मगर हम खाली हाथ जाते हैं। हम ना उनके आंसू पहुंच सकते हैं जो हमारे लोग जो हमें इस असेंबली तक पहुंचाते हैं, ना हम अपने आंसू किसी को दिखा सकते हैं। यह जुल्म नहीं तो क्या है। कहते हैं कि जी 30 साल नवाज शरीफ का दौर निकाल दें, नून लीग का निकाल दें तो बाकी कुछ नहीं बचेगा। 30 साल आपकी हुकूमत निकाल दें तो इंशाल्लाह फिर बाकी किसी की हुकूमत ही नहीं बचती। तो आपने 30 साल में कोई हम पे एहसान नहीं किया। ये पाकिस्तान का पैसा था, ये पंजाब का पैसा था, ये अवाम का पैसा था जो आपने पंजाब पे खर्च किया है। अगर ये मौका किसी और को मिलता तो जरूर वो भी इसी तरह। अगर आपको पंजाब, साउथ पंजाब, वो जनूबी पंजाब से इतनी अक्सरियत नहीं मिलती तो आप ताज्जुब करते हैं। हम आपके कोलिशन में बैठे हैं। आप पे जब भी बुरा वक्त आया, जब भी आपने 2002-03 में आपको मुशर्रफ ने मुल्क से दरबदर किया तो मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो ने मिसाक जमहूरियत करके आपको वापस ले आई। जब आपको नियाजी ने दूसरी बार मुल्क से बदर किया तो तब हमने अदम एतमाद आईनी तरीके से करके आपको वापस ले आए। हम मुश्किल वक्त में आपके साथी हैं। 2013 में जब एक पार्लियामेंट के खिलाफ धरना था, गैर आईनी धरना था, तब भी पीपल्स पार्टी ने जमहूरियत को बचाया। वो वक्त ना भूलें। अगर दो अदम एतमाद से वजीर आजम बनता है, वजीर आला बनता है तो आपका बनता है। आज भी अब अगर वजीर आजम और वजीर आला बने हैं तो आपके बने, हम कोलिशन में हैं, हम अपना हिस्सा मांगते हैं। बिल्कुल अभी आप सुने, आप भी साउथ पंजाब से मैडम हैं, मैं आपका बड़ा एहतराम करता हूं। हम सब सूबे के हक में, चाहे वो अपोजिशन में बैठे हैं, चाहे हुकूमत में बैठे हैं। सरायकी सूबे के अलावा हमारा कोई
ہمارے آنے والے نسلوں کے لیے اگر ہم یہ آواز نہیں اٹھائیں گے تو ہم خود دشمن ہیں اپنے. روڈ سیکٹر اگر منسٹر صاحب بیٹھے ہوتے تو میں ابھی بتاتا ان کو. میں سر 5 سال سے ان کی بھی منتیں کر رہا ہوں, یہاں چیف منسٹر صاحبہ کے آگے ہاتھ بھی جوڑے, اس سے زیادہ پاؤں تو نہیں پڑ سکتے. اب یہ ہے, اب چھین کے لینا ہوگا, اپنا حق چھین کے لینا ہوگا. کیونکہ اگر پرویز الہی کرپشن کرتا ہے اپنی فیکٹریوں کے لیے, اس ٹائم لائسنس بناتا ہے, بوزدار اس کو لائسنس دیتا ہے, تو اس کو اینٹی کرپشن میں پکڑو, اس کو FIA میں پکڑو. ہمارے جو کھنڈرات پرویز الہی نے بنائے, کیا پورے پنجاب کے آپ نے روڈ بنا دیے, ٹلو روڈ ہمارا کیوں نہیں بنایا جا رہا, ڈنڈی روڈ ہمارا کیوں نہیں بنایا جا رہا, ولہار روڈ کیوں نہیں بنایا جا رہا؟ بہانہ یہ ہے جی پرویز الہی نے کرپشن کیے. بھائی آج کے بعد یہ حکومتی ممبر سن رہے ہیں, میں وہ 3 روڈ ہیں, 3 روڈ جب تک نہیں بنیں گے, ایک کے اوپر نام رکھوں گا اور پوری اس ضلع کی عوام بھی سن لے, حلقے کی عوام بھی سن لے. پہلے روڈ کے نام ہوگا مریم نواز شریف, شاید وہ بن جائے. جب تک نہیں بنے گا تو اس کو بد دعائیں ملیں گی. دوسرے روڈ کا نام ہوگا نواز شریف, تیسرے روڈ کا نام ہوگا شہباز شریف. جب یہ وہ شہباز اسپیڈ ہے تو پھر وہ روڈ بھی بننے چاہیے. منسٹر صاحب اپنے ضلع کے روڈ بناتا ہے, پورا سینٹرل پنجاب بن جاتا ہے, ساؤتھ پنجاب جب آتا ہے تو یہ تصویر بھی وہاں نہیں آتی. اگر ہمارے اوپر کوئی احسان نہیں کیا, اگر 22 کلومیٹر ہمیں روڈ دیے تو اس کے اوپر بھی بڑے بڑے فوٹو چیف منسٹر صاحبہ کے ہیں. کیا ہم کولیشن میں ہماری لیڈرشپ کا فوٹو ہونا چاہیے؟ ہم کسی فوٹو دوسرے کو نہیں مانتے, ہماری کوئی اور لیڈرشپ نہیں ہے, نہ ہی کوئی وہ ہے, ہماری اپنی لیڈرشپ ہے اور ہم نے اسکیمیں دی ہیں, اس پہ ہمارا فوٹو لگنا چاہیے, ہماری لیڈرشپ کا لگنا چاہیے, وہ پیسہ ہمارا ہے. سر کچے کے امن و امان پہ آتے ہیں. میں نے میڈم صاحب سے بھی ریکویسٹ کی, میں نے ان کو جو ہے کہا, شکریہ بھی ادا کیا کہ آپ نے بہتر کام کیا ہے, مگر سر اصل حقائق اور ہیں. اگر کچے کے حالات ٹھیک کرتے تو 4 سال ان کے پاس بھی حکومت تھی, 2 سال ان کے پاس بھی تھی. کچے کے حالات جو ٹھیک کرنے والے ہیں, آج ان کا نام لیے بغیر میں نہیں رہوں گا, اس میں میجر کردار سر فیلڈ مارشل جنرل آصف منیر صاحب کا ہے, ان تمام لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا ہے جس میں MI اور ISI ہے. ان کے بغیر یہ کچے کا امن و امان ناممکن تھا. اگر آج اس پہ 22 ارب کا بجٹ رکھا گیا ہے تو 22 ارب تو اب ساؤتھ پنجاب کو نہیں دیتے, کچے کو کیسے دیا؟ کچے کو دیا ہے آپ کی مہربانی, مگر دیا ہے ان کے کہنے پہ. اگر انشاءاللہ اب کچا بھی بہتر ہوگا, ہم نے اس کے لیے, پولیس نے بھی قربانیاں دی ہیں, شہادتیں دی ہیں, سویلین نے دی ہیں, ہم نے بھی اپنی جانیں دی ہیں, اپنے لوگ کھوئے ہیں اس کے اوپر, تو ایسے امن و امان نہیں آیا. ناظرین، پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں ممتاز علی جان کی تقریر نے سیاسی ماحول کو خاصا گرم کر دیا. اپنی تقریر میں انہوں نے اپنی ہی اتحادی حکومت نون لیگ سے شدید شکوہ کرتے ہوئے کہا کہ 5 سال سے وہ اپنے علاقے کے عوام کے حقوق کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں, مگر انہیں مسلسل نظر انداز کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ انہوں نے وزیر اعلیٰ کی سامنے بارہا درخواستیں کی, مگر مسائل حل نہ ہوئے. ان کے بقول اب ہاتھ بھی جوڑ لیے, اس سے زیادہ پاؤں تو ہم نہیں پکڑ سکتے, اب اپنا حق ہم چھین کر لیں گے. ممتاز علی جان نے مزید کہا کہ جب بھی نون لیگ پر مشکل وقت آیا, اتحادی جماعتوں نے ان کا ساتھ دیا اور خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کا ساتھ دیا. انہوں نے ماضی کی سیاسی صورتحال کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ آج اگر حکومت قائم ہے تو اس میں اتحادیوں کا بھی کردار ہے, اس لیے انہیں ان کا جائز حصہ ملنا چاہیے. انہوں نے ترقیاتی منصوبوں اور سڑکوں اور سرکاری تشہیر کا ذکر کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ اتحادی نمائندوں اور ان کی قیادت کو بھی مناسب اہمیت دی جائے. تقریر کے دوران انہوں نے جنوبی پنجاب کے عوام کے مسائل, ترقیاتی فنڈز اور سیاسی نمائندگی پر بھی بہت زبردست قسم کی بات کی, اور انہوں نے اپنے الفاظ میں اتنے جو ایوان ہے ان کی توجہ حاصل کی اور حکومت اور پوزیشن ارکان کی نظریں ان کی تقریر کے اوپر مرکوز ہو گئی. انہوں نے کہا کہ ہمارے صوبے کے اندر جو ہماری سڑکیں ہیں وہ تعمیر نہیں کی جا رہی ہے. میں اپنے صوبے میں جو میری سڑک تعمیر نہیں ہو رہی, اس کا سڑک کا نام مریم نواز رکھ دیتا ہوں. جب تک وہ سڑک تعمیر نہیں ہوگی تو مریم نواز کو لوگ گالیاں دیتے رہیں گے. آپ اپنے پنجاب کے اندر, اپنے لاہور کے اندر تو اتنے زیادہ فنڈز دے رہے ہیں, لیکن ہمارے صوبے کو کوئی پوچھتا نہیں ہے. ناظرین, آپ آج کی اس دھواں تقریر کے بارے میں کیا کہیں گے جو ممتاز علی جان نے کی؟ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.